बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है और कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अपने यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आप लोगों को बहुत खुश आमदीद और बहुत शुक्रिया कि आप लोग यूट्यूब चैनल को पसंद भी कर रहे हैं, सजेशंस भी दे रहे हैं और ये भी बता रहे हैं कि मज़ीद कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर बात की जा सकती है। तो वो हम नोट डाउन करते जाते हैं। इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को तमाम चीज़ों के बारे में आगाह करते रहेंगे। आप चैनल देखते रहिए, इंशाअल्लाह कभी ना कभी आपके मुताल्लिक़ा प्रॉब्लम का भी इसमें हल मिल जाएगा। तो आज जो टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया है वो जो किचन स्पाइसेस हैं उन्हीं में से एक है काली मिर्च। जी, काली मिर्च के बारे में मैंने कहा आप लोगों को कुछ बताते हैं। अच्छी सी चीज़ें हर घर में हर वक्त मौजूद होती हैं और लेकिन ये कितनी कारआमद हैं, इससे क्या क्या फ़ायदे हम उठा सकते हैं, उन सब चीज़ों के ऊपर आज हम बात करते हैं। आपको पता है काली मिर्च और सफ़ेद मिर्च आपने अमूमन रेसिपीज़ में खाना पकाते हुए ख़वातीन ने देखी होंगी कि लिखा होता है कि सफ़ेद मिर्च या काली मिर्च के बारे में कि किसी रेसिपी में सफ़ेद मिर्च डलती है, किसी में काली मिर्च डलती है। इसी तरह से बीमारियों में भी कहीं पे काली मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है, कहीं पे सफ़ेद मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक ही पौधे की बेरीज़ हैं, सिर्फ इनका प्रोसेस जो सा है वो डिफरेंट होता है। उसकी वजह से एक जो सी है वो सफ़ेद होती है और एक जो सी होती है वो काली होती है और उसकी वजह से जो से इसके फ्लेवोनाइड्स का भी फ़र्क पड़ जाता है। इसमें जो एसेंशियल ऑयल्स हैं, एसेंशियल चीज़ें हैं, उसका भी फ़र्क पड़ जाता है और थोड़ा बहुत इसके जायक़े में भी फ़र्क पड़ जाता है। जो सफ़ेद मिर्च है वो थोड़ी सी माइल्ड होती है, जो काली मिर्च है वो थोड़ी सी तेज़ होती है। तो ये एक ही बेरीज़ हैं जिनको सिर्फ प्रोसेस करने के फ़र्क की वजह से दो अलग तरह की ये मिर्चें हमें मिल जाती हैं। बिल्कुल उसी तरह से जैसे चाय के जो बागात होते हैं तो उसी चाय की पत्तियों से सब्ज़ चाय भी मिलती है और जो हमारी आम रेगुलर ब्लैक टी होती है वो भी मिलती है, सिर्फ प्रोसेस का फ़र्क होता है। तो ये तो हो गई एक छोटी सी इंट्रोडक्शन कि काली मिर्च कैसे मिलती है, कहाँ से इसका ओरिजिन क्या है और ये किस तरह से तैयार होती है। अब इसमें जो चीज़ें शामिल हैं अल्लाह ताला की तरफ से वो बेहतरीन अज्जा ऐसे हैं जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा कारआमद हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अगर आप गौर करें तो हमारे एरिए में जो खाने पकाए जाते हैं, जो ट्रेडिशनली डिशेस तैयार होती हैं या जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, तो कभी सोचिए कि उनकी किस कदर अफादियत है और जो हमारे बुज़ुर्ग थे, बड़े थे, उन्होंने कितनी तवज्जो के साथ चीज़ों को पढ़ा होगा, देखा होगा, गौर किया होगा और उसके बाद फिर उसके किचन का बाकायदा वो हमारे खाने पीने का हिस्सा बनाया। तो इस हवाले से हमें अपने बड़ों का, बुज़ुर्गों का शुक्रगुज़ार होना चाहिए कि उन्होंने हमें इतनी मालूमात उस ज़माने में दी जिस वक्त सहूलियात बहुत महदूद थी। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है कि अल्लाह ताला जब इल्म देते हैं तो फिर वो इल्म बढ़ता चला जाता है। अब आ जाते हैं कि काली मिर्च से हम क्या क्या फ़ायदे उठा सकते हैं। काली मिर्च जो सी है इसमें जो चीज़ें शामिल हैं वो सबसे ज़्यादा जो अच्छा असर करती हैं वो हमारे मैदे के ऊपर करती हैं। हमारे निज़ाम हज़म जो सा है, निज़ाम जो सा है उसके लिए बेहतरीन है और उसके लिए जो तरीक़ा कहा जाता है कि जिन लोगों को बदहज़मी की शिकायत रहती है, जिनका गट अच्छा नहीं रहता, जिनको खट्टी डिकारें वग़ैरह आती हैं, तो वो काली मिर्च का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसकी बाकायदा दवाइयाँ भी बनती हैं, लेकिन आज मैं आपको छोटी छोटी सी सिंगल सी कुछ 4-5 टिप्स देता हूँ जो मैंने नोट की हुई हैं ताकि कोई चीज़ मिस ना हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा अहम चीज़ें आप सब तक पहुँच सकें। तो काली मिर्च की जो अमूमी ख़ुराक है वो 500 मिलीग्राम्स की मैं बात कर रहा हूँ, ग्राम्स की नहीं, मिलीग्राम्स की। अब ये मिलीग्राम्स को अगर हम कन्वर्ट करते हैं टीस्पून में तो ये एक चाय के चमचे का 8वां हिस्सा बनता है। यानी आप समझ लीजिए कि एक चुटकी भर काली मिर्च जो सी है ये अमूमी ख़ुराक इसकी बनती है जो कि खाई जा सकती है अगर हमने इसको अद्वियाती अंदाज़ में इस्तेमाल करना है तो इसका सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपका हाज़मा ख़राब है तो उसके लिए आप इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये चुटकी भर आपने लेना है और हर खाने के बाद आपने इसको सादे पानी के साथ फाँक लेना है। सबसे आसान तरीक़ा इसका खाने का यही है
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ جیسے اب موسم بدل رہا ہے، اس میں کھانسی، نزلہ، زکام بہت زیادہ ہو جائے گا، بلغمی کھانسی بہت زیادہ ہو جائے گی، خشک کھانسی بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے گی. تو اس کے لیے جو ہے اس کا طریقہ استعمال جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں میں سے بہت سے لوگوں نے اس کو آزمایا بھی ہو. اور یقین مانیے کہ یہ بہت ہی آزمودہ، بہت آسان، بہت اچھی چیز ہے کہ سیاہ مرچ کا، کالی مرچ کا یعنی کہ سفوف لیجئے، اس کو 1 چمچی شہد کے اوپر 1 چٹکی ڈالیے، مکس کیجئے. اور جس کو بھی کھانسی ہو رہی ہے، ایون وہ کھانسی بھی جو کسی طرح رکنے کا نام نہیں لے رہی ہوتی، اس کھانسی میں بھی یہ 2-3 خوراکیں جو ہیں بہت فائدہ دیتی ہیں. تو اس لیے کھانسی کے مریضوں کے لیے بہت ہی زبردست نسخہ ہے. اچھا، اس کا ایک طریقہ اور بھی ہے جس کو اگر آپ لوگ بنا سکیں تو کر سکتے ہیں کہ کالی مرچ کے پاؤڈر میں شہد اتنا ڈالیے کہ وہ تھوڑا سا سخت سا ڈو سا بن جائے. اس کے بعد اس کی چھوٹی چھوٹی سی گولیاں بنا کے رکھ لیجئے، بالکل کالی مرچ کے ہی سائز کی بالکل چھوٹی چھوٹی سی گولیاں بنا کے رکھ لیجئے. اور جس وقت بھی آپ کو ضرورت ہو تو وہ 1 گولی جو سی جس کو کھانسی کی شکایت ہے ان کو آپ دے سکتے ہیں. تو یہ آسان کام ہو جائے گا کہ آپ کو بار بار اٹھ کے استعمال نہیں کرنا پڑے گا، گولیاں بنی ہوئی ہیں وہ آپ نے کھا لی. اچھا، کچھ لوگوں کو جو ہے اس میں ملیریا بخار یا بخار کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند ہے. اس میں بھی اس کی خوراک جو سی ہے وہی ہے 500 ملی گرام یعنی کہ 1 چٹکی. اور یہاں پہ بھی ہم نے اس کا استعمال پانی کے ساتھ ہی کرنا ہے. کالی مرچ کا زیادہ تر استعمال جو ہے وہ پانی کے ساتھ ہی کیا جاتا ہے. احتیاط رکھیے، یہ آپ کو پتہ ہے کہ تیز ہوتی ہے، تو جب آپ اس کی پاؤڈر لیں گے، سفوف لیں گے پانی کے ساتھ، تو دھیان سے کہ پھندا نہ لگ جائے، تو اس چیز کی احتیاط کیجیے گا. اچھا جی، اس کے علاوہ جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے جن کو پیشاب آنے کی دقت ہوتی ہے، جن کو پیشاب رک کے آتا ہے یا آنے کی حاجت ہوتی ہے، آ نہیں رہا ہوتا، جس کو ہم پیشاب کی بندش بھی کہہ سکتے ہیں. تو وقت ضرورت کالی مرچ کا وہی سفوف 500 ملی گرام لیجئے، شہد 1 کھانے کا چمچ لیجئے اور 1 کپ نیم گرم پانی لیجئے. ٹھیک ہے، 1 کپ نیم گرم پانی، اس میں 1 چمچی شہد اور 1 چٹکی آپ نے کالی مرچ کی ڈال کے وہ پلا دینی ہے. اس کے پینے سے جو ہے انشاءاللہ امید ہے کہ پیشاب جو ہے وہ جاری ہو جائے گا. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں خون کی خرابی والے لوگ، جن کو پتی اچھل جاتی ہے، خرابی خون جس کو کہتے ہیں. ڈیٹاکس کرنے کے لیے بہت زبردست چیز ہے. اس میں جو طریقہ وہ تھوڑا سا چینج ہو جائے گا. وہ یہ ہوگا کہ آپ نے دیسی گھی کا 1 چائے کا چمچ لینا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے کالی مرچ دینی ہے اور یہ صبح شام کھلانا ہے خالی پیٹ. یعنی صبح نہار منہ کھلا دیجئے، شام کو کھانے کے 2-2.5 گھنٹے کے بعد کا ٹائم رکھ لیجئے جس وقت خالی پیٹ ہوتا ہے، یہ کھلائیے. تو انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں یہ آپ کا جو خون کی خرابی کا مسئلہ ہے یہ انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا. ایک اور جگہ جہاں پہ یہ بہت زیادہ کام کرتا ہے وہ اس میں ایک بہت اہم جز ہے جس کو پیپرین کہتے ہیں. وہ آپ کو بدن میں کہیں بھی انفلیمیشن ہوتی ہے تو اس انفلیمیشن کو ختم کرنے کے لیے وہ بہترین چیز مانی جاتی ہے. بلکہ اب تو سائنس نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ یہ اس معاملے میں سب سے بہترین چیز ہے. تو جن لوگوں کو جوڑوں کا درد ہے کسی بھی حوالے سے، کسی بھی وجہ سے جوڑوں کا درد ہے ان کو، تو اس میں یہ لوگ استعمال کر سکتے ہیں شہد کے ساتھ. پانی، نیم گرم پانی، شہد اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کالی مرچ کا استعمال کریں. اچھا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کھانے کے لیے اس طرح استعمال کریں اور لگانے کے لیے کیا کرنا ہے کہ 3 گرام اندازاً آپ سمجھ لیجئے کہ 1 چمچی سے تھوڑا سا کم آپ نے لینی ہے کالی مرچ اور 50 ml آپ نے لینا ہے میٹھا تیل یا جس کو تلوں کا تیل بھی کہا جاتا ہے. تلوں کے تیل میں کالی مرچوں کو آپ جلا لیجئے. ٹھیک ہے، جلا کے آپ رکھ لیں اور اس کے بعد پھر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. جہاں جہاں پہ جن جوڑوں پہ آپ کو درد ہے وہاں پہ اس کو مالش کریں، مساج کریں اور اس کے بعد اس کو تھوڑا سا گرم کپڑے سے باندھ لیجئے. ٹائٹ نہیں باندھنا، بالکل ہلکا سا لپیٹنا ہے، باندھنا بھی نہیں ہے، لپیٹنا ہے. تو انشاءاللہ جوڑوں کے درد میں بے انتہا فائدہ ہوگا.
اس کے علاوہ جو ہے کالی مرچ، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اینٹی انفلیمیٹری ہے، آپ کے دل کے امراض کے لیے بہت اچھی ہے، آپ کی نظر کے لیے بہت اچھی ہے، آپ کے دماغ کے لیے بہت اچھی ہے۔ ان سب کے الگ الگ فارمولیشنز ہیں۔ اگر آپ نے دماغ تیز کرنا ہے تو بادام کے ساتھ کالی مرچ کا استعمال، کشمش کے ساتھ، بادام کے ساتھ کالی مرچ کا استعمال بہت زیادہ مفید ہے۔ نظر کے لیے مصری، سونف اور کالی مرچ کا استعمال بہت مفید ہے۔ تو غرض یہ ہے کہ کالی مرچ چھوٹے چھوٹے سے آپ کے کالے دانے جو ان سے ہیں، یہ آپ کے لیے باقاعدہ ایک پراپر میڈیسنل ویلیو رکھتے ہیں، تو ان کا استعمال کیجئے۔ ان میں سے اگر کوئی مسئلہ آپ کو ہے تو آپ دیکھیے، یا آپ کے آس پاس کچھ لوگوں کو ایسے کچھ مسئلے تو چلتے رہتے ہیں، استعمال کیجئے، فائدہ اٹھائیے۔ اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت میں بہترین فائدے پوشیدہ ہیں۔ تو امید نہیں، یقین ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی فائدہ دے گی، اور انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوئیں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔